حاصل پور میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے ویژن سرسبز پاکستان کو عملی جامہ پہنانے کے لیے چیئرمین بلدیہ اشفاق رامے، وائس چیئرمین بلدیہ محمد شفیق انجم، اقلیتی کونسلر محفوظ ڈوگر و دیگر نے حاصل پور کرسچن کالونی میں پودا لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ آکسیجن ہماری زندگی میں لازم و ملزوم ہے، پودے آکسیجن کے قدرتی خزانے ہیں، بس پانی اور حفاظت کی ضرورت ہے۔ ہر پاکستانی شجرکاری مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے اور حکومت کی طرف سے بلین ٹریز مہم کو کامیاب بنائے۔ درخت لگانا صدقہ جاریہ ہے اور عوامی صدقہ جاریہ میں حصہ لے کر ثواب کے ساتھ ساتھ ملکی اور قومی ذمہ داری بھی پوری کر سکتے ہیں، تاکہ ہم اپنی آنے والی نسلوں کو فضائی آلودگی سے پاک ماحول فراہم کر سکیں، اور یہ وقت کی اہم ضرورت بھی بن چکا ہے، جبکہ آخر میں دعائیں خیر بھی کی گئی۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔